آئی جی پی خیبر پختونخوا صلاح الدین خان نے کہا کہ عوام پولیس کے ساتھ تعاون کریں اور ہوائی فائرنگ سے گریز کریں، شہریوں کی حفاظت پولیس کی ذمہ داری ہے۔ انسپیکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا صلاح الدین خان نے پشاور میں شہر کا دورہ کیا اور شہریوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ عوام ہوائی فائرنگ کے حوالے سے پولیس کا مکمل ساتھ دیں اور ہوائی فائرنگ کرنے سے گریز کریں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے آئی جی پی خیبر پختونخوا صلاح الدین خان کا کہنا تھا، مختلف شہروں میں ہر جگہ ہم نے ہدایت دی ہوئی ہے تمام آر پی اوز کو، ڈی پی اوز کو، کہ رمضان کے آخری عشرے میں اور چاند رات پہ انتظامات بڑھا دیں، سیکیورٹی کے لحاظ سے بھی، دہشت گردی کے خلاف بھی، اور اس کے علاوہ ہوائی فائرنگ میں کیمپین چلائیں تاکہ کسی کے گھر میں ماتم نہ بچ جائے چاند رات پہ۔ جن لوگوں کو ہم ہوائی فائرنگ میں نادانستہ طور پہ مار دیتے ہیں۔ انسپیکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا صلاح الدین خان نے مزید کہا، جب بھی اور جہاں بھی ہوائی فائرنگ ہوگی پولیس لازماً اپنا رول ادا کرے گی، گرفتاریاں ہوں گی، ایف آئی آر کاٹی جائے گی۔ لوٹس لیک ٹاورز، ا گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز۔ملکی، بین الاقوامی، سماجی، سیاسی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی اور کھیلوں سے جڑی ہر چھوٹی بڑی خبر کا مرکز ٹی این این ٹی وی۔